قرآن مجید کا 58واں سورہ سورہ مجادلہ. سورہ مجادلہ کے متعلق چند مختصر نکات تلاوت و ترجمے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ مجادلہ موجودہ ترتیب کے لحاظ سے قرآن مجید کا 58واں اور ترتیب نزول کے اعتبار سے 105واں سورہ ہے. یہ سورہ مدینہ منورہ میں نازل ہوا. اس سورہ کی پہلی آیت کی مناسبت سے اس کا نام سورہ مجادلہ ہے، جس میں اس عورت کا ذکر ہے جس نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زہار کے مسئلے کے حل کے سلسلے میں اصرار کیا. اور عربی میں مجادلہ کسی مسئلے میں بحث اور اصرار کرنے کو کہتے ہیں. آیت نمبر 2 زہار کے متعلق ہے. زہار کا معنی یہ ہے کہ انسان اپنی زوجہ سے یہ کہہ دے کہ تیری پشت میری ماں کی پشت جیسی ہے. ایسا کہنے کے بعد کچھ شرائط کے ساتھ عورت اس پر حرام ہو جاتی ہے اور کفارے کے بغیر حلال نہیں ہوتی. زہار کی شرائط یہ ہیں کہ زہار دو عادل گواہوں کے سامنے ہو، عورت حالت طہارت میں ہو اور عورت مدخولہ ہو. زہار کا کفارہ یہ ہے کہ ایک غلام آزاد کیا جائے. اگر یہ ممکن نہ ہو تو 2 ماہ مسلسل روزہ رکھا جائے، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے. آیت نمبر 12 میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کرنے سے پہلے صدقہ دینے کا حکم ہے. بعض لوگ بلا وجہ اور صرف اپنی بڑائی دکھانے کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کی کوشش کرتے تھے، اس لیے اس پر صدقے کی پابندی عائد کر دی تاکہ یہ عمل صرف ضرورت کے وقت انجام دیا جائے. اس طرح یہ ریاکارانہ سلسلہ بند ہو گیا. اس حکم کے بعد صرف حضرت علی علیہ السلام بوقت ضرورت صدقہ دے کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کیا کرتے تھے. اور یہ آیت آیہ نجوہ کے نام سے مشہور ہے، کیونکہ نجوہ عربی میں سرگوشی کو کہتے ہیں. یہ آیت قرآن کی واحد آیت ہے جس پر حضرت علی علیہ السلام کے علاوہ کسی نے عمل نہیں کیا. آیت نمبر 19 میں شیطانی گروہ اور آیت نمبر 22 میں خدائی گروہ کی اصطلاح بیان ہوئی ہے. شیطانی گروہ اور خدائی گروہ 2 جماعتوں کے نام نہیں ہیں، بلکہ یہ 2 کرداروں کے نام ہیں. جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں وہ حزب اللہ یعنی خدائی گروہ ہیں، اور جو شیطان کی اطاعت کرتے ہیں وہ حزب شیطان یعنی شیطانی گروہ ہیں. سورہ مجادلہ کی تلاوت کرنے والا قیامت والے دن نیک لوگوں کے گروہ سے ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنام خدا رحمان الرحیم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. بے شک اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے شوہر کے بارے میں تکرار اور اللہ کے آگے شکایت کر رہی تھی، اور اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں کی گفتگو سن رہا تھا. اللہ یقیناً بڑا سننے والا دیکھنے والا ہے. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن
أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. تم میں سے جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کرتے ہیں انہیں ماں کہہ بیٹھتے ہیں, وہ ان کی مائیں نہیں ہیں, ان کی مائیں تو صرف وہی ہیں جنہوں نے انہیں جنا ہے, اور بلا شبہ یہ لوگ ناپسندیدہ باتیں کرتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں, اور اللہ یقیناً بڑا درگزر کرنے والا مغفرت کرنے والا ہے. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. اور جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کریں پھر اپنے قول سے پلٹ جائیں, انہیں باہمی مقاربت سے پہلے ایک غلام آزاد کرنا چاہیے, اس طرح تمہیں نصیحت کی جاتی ہے, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے. فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ مِن قَبْلِ أَن يَتَمَاسَّ فَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 مِسْكِينًا ذَلِكَ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. بس جسے غلام نہ ملے وہ باہمی مقاربت سے پہلے متواتر 2 مہینے روزے رکھے, اور جو ایسا بھی نہ کر سکے وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. یہ اس لیے ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو, یہ اللہ کی مقرر کردہ حدود ہے اور کفار کے لیے دردناک عذاب ہے. ان الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد انزلنا آیات بینات وللکافرین عذاب مہین. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہ یقیناً اس طرح ذلیل کیے جائیں گے جس طرح ان سے پہلوں کو ذلیل کیا گیا ہے, اور بتحقیق ہم نے واضح نشانیاں نازل کی ہیں, اور کفار کے لیے ذلت والا عذاب ہے. یوم یبعثہم اللہ جميعا فینبئہم بما عملوا احصاہ اللہ ونسوہ واللہ علی کل شیء شہید. اس دن اللہ ان سب کو اٹھائے گا پھر انہیں بتائے گا کہ وہ کیا کرتے رہے ہیں, وہ اللہ کو بھول گئے ہیں مگر اللہ نے انہیں شمار کر رکھا ہے, اور اللہ ہر شے پر گواہ ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم
ثُمَّ يُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دیکھا کہ اللہ آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کے بارے میں جانتا ہے؟ کبھی تین آدمیوں کی سرگوشی نہیں ہوتی مگر یہ کہ ان کا چوتھا اللہ ہوتا ہے، اور نہ پانچ آدمیوں کی مگر یہ کہ چھٹا اللہ ہوتا ہے، اور نہ اس سے کم اور نہ زیادہ مگر وہ جہاں کہیں ہو اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، پھر قیامت کے دن وہ انہیں ان کے اعمال سے آگاہ کرے گا. اللہ یقیناً ہر چیز کا خوب علم رکھتا ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نُهُوا عَنِ النَّجْوَى ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَيَتَنَاجَوْنَ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَمَعْصِيَةِ الرَّسُولِ وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ حَسْبُهُمْ جَهَنَّمُ يَصْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمَصِيرُ. کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں نہیں دیکھا جنہیں سرگوشی کرنے سے منع کیا گیا تھا؟ جس کام سے انہیں منع کیا گیا تھا وہ پھر اس کا اعادہ کر رہے ہیں، اور آپس میں گناہ اور ظلم اور رسول کی نافرمانی کی سرگوشیاں کرتے ہیں، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے ہیں تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طریقے سے سلام کرتے ہیں جس طریقے سے اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام نہیں کیا ہے، اور اپنے آپ سے کہتے ہیں اللہ ہماری باتوں پر ہمیں عذاب کیوں نہیں دیتا؟ ان کے لیے جہنم کافی ہے جس میں وہ چھلسائے جائیں گے، جو بدترین انجام ہے. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. اے ایمان والو، جب تم آپس میں سرگوشی کرو تو گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی سرگوشیاں نہ کیا کرو، بلکہ نیکی اور تقوی کی سرگوشیاں کیا کرو، اور اس اللہ سے ڈرو جس کے حضور تم جمع کیے جاؤ گے. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. منافقانہ سرگوشیاں تو بلا شبہ صرف شیطان ہی کی طرف سے ہوتی ہیں تاکہ مومنین کو رنجیدہ خاطر کریں، حالانکہ وہ اذن خدا کے بغیر انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور مومنین کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل
انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. اے ایمان والو، جب تم سے کہا جائے کہ مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو تو کشادگی پیدا کر دیا کرو، اللہ تمہیں کشادگی دے گا، اور جب تم سے کہا جائے اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو. تم میں سے جو لوگ ایمان لے آئے اور وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا ہے ان کے درجات کو اللہ بلند فرمائے گا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. اے ایمان والو، جب تم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کرنا چاہو تو اپنی سرگوشی سے پہلے کچھ صدقہ دے دیا کرو، یہ بات تمہارے لیے بہتر اور زیادہ پاکیزہ ہے. ہاں، اگر صدقہ دینے کے لیے کچھ نہ پاؤ تو اللہ یقیناً بڑا بخشنے والا مہربان ہے. أَأَشْفَقْتُمْ أَن تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. کیا تم اپنی سرگوشیوں سے پہلے صدقہ دینے سے ڈر گئے ہو؟ اب جب تم نے ایسا نہیں کیا اور اللہ نے تمہیں معاف کر دیا تو تم نماز قائم کرو اور زکاة دیا کرو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کیا کرو، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب آگاہ ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ تَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مَا هُمْ مِنْكُمْ وَلَا مِنْهُمْ وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ایسے لوگوں سے دوستی کرتے ہیں جن پر اللہ غضبناک ہوا ہے؟ یہ لوگ نہ تمہارے ہیں اور نہ ان کے، اور وہ جان بوجھ کر جھوٹی باتوں پر قسم کھاتے ہیں. اعد اللہ لہم عذابا شدیدا انہم ساء ما کانوا یعملون. اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے، وہ جو کچھ کر رہے ہیں یقیناً وہ برا ہے. اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ فلہم عذاب مہین. انہوں نے اپنی قسموں کو سپر بنا رکھا ہے، پھر وہ راہ خدا سے روکتے ہیں، بس ان کے لیے ذلت آمیز عذاب ہے. لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون. یقیناً اللہ کے عذاب سے نہ ان کے اموال انہیں بچائیں گے اور نہ ان کی اولاد، یہ جہنم والے ہیں،
जिसमें वो हमेशा रहेंगे। يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون جس دن اللہ ان سب کو اٹھائے گا तो वो उसी तरह अल्लाह के सामने कस्में उठाएंगे जिस तरह तुम्हारे सामने कस्में उठाते हैं और वो ख्याल करते हैं कि वो किसी मौकिफ पर हैं। आगाह रहो, ये लोग यकीनन झूठे हैं। استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون شیطان نے ان پر قابو پا لیا ہے اور انہیں اللہ کا ذکر بھلا دیا ہے یہ گروہ شیطان ہے آگاہ رہو شیطان کا گروہ ہی یقیناً خسارے میں ہے ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کرتے ہیں وہ یقیناً ذلیل ترین لوگوں میں سے ہیں كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز اللہ نے لکھ دیا ہے میں اور میرے رسول ہی غالب آ کر رہیں گے یقیناً اللہ ہی بڑی طاقت والا غالب آنے والا ہے لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی ایسے افراد نہیں پائیں گے جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھنے والے بھی ہوں لیکن اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے محبت رکھتے ہوں خواہ وہ ان کے باپ یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے خاندان والے ہی کیوں نہ ہوں یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان کو ثبت کر دیا ہے اور اس نے اپنی طرف سے ایک روح سے ان کی تائید کی ہے اور وہ انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اللہ سے راضی ہیں یہی لوگ اللہ کی جماعت ہیں آگاہ رہو اللہ کی جماعت والے ہی یقیناً کامیاب ہونے والے ہیں